मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिनीन कराम, सब का अंगूठी वाले लेक्चर में कि नगीना अंगुश्त किस तरह पहननी चाहिए वो हम तफसीली तौर पर डिस्कस कर चुके हैं कि इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का फरमान मोमिनीन की निशानियाँ कितनी हैं और अंगूठी दाएं हाथ में पहननी है और किस उंगली में पहननी है, ये तमाम तफसीलात हम डिस्कस कर चुके हैं। फिर हमने कहा था कि पत्थर जो हैं वो कौन से पहनने चाहिए। अब आज हम अकीक के बारे में डिस्कस करेंगे कि अकीक कौन सा पत्थर है, इसकी कितनी अक़साम हैं और इसके कितने फ़ज़ाइल हैं। वुज़ू और गुस्ल के बग़ैर आप पहन सकते हैं, कोई भी पत्थर हो वुज़ू और गुस्ल के बग़ैर आप पहन सकते हैं। उसमें यह ज़रूरी है कि उसके ऊपर कोई लिखाई ना हो, यानी कोई उसके ऊपर आयत, कोई अस्माए मुबारका, अल्लाह के अहले बैत के अंबिया के नाम ना लिखे हों, तो आप उसको बग़ैर वुज़ू और गुस्ल के पहन सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। मर्द सोने में नहीं पहन सकता। मर्द के लिए ज़रूरी है कि वो सोना ना पहने। सोने के अंदर चाहे उसने कोई भी कीमती पत्थर, मुबारक पत्थर पहना हुआ है, उसकी तासीर नहीं होगी, उसको फ़ायदा नहीं देगा, और सोना जो पहना हुआ है वो उस पर हराम है और उसका गुनाह उस पर लगता रहेगा और वो गुनाह में मुर्तकिब रहेगा। चांदी में पहनना मुस्तहब है, ताकीद है, चांदी में पहना जाए, कोई भी पत्थर पहने, लोहे में नहीं पहनना चाहिए, ममानियत है। इसी तरह दीगर धातु में भी बेहतर यह है कि चांदी में पहना जाए, और ख़ातून के लिए जायज़ है कि वो चाहे सोने में पहने या चांदी में पहने, दीगर धातें ना इस्तेमाल करे। सोना और चांदी उसके लिए दोनों जायज़ हैं। मर्द के लिए चांदी जो है वो मुस्तहब है, सोना उस पर हराम है। सोने में वो ना सोना के अंदर अंगूठी पहन सकता है, ना लॉकेट पहन सकता है, ना कोई भी चीज़ वो सोने की पहन सकता है। मर्द के ऊपर हराम है सोना पहनना, रेशमी लिबास पहनना, ये भी हम तफसीली तौर पर डिस्कस कर चुके हैं। ख़ातून अय्याम ख़ास में बग़ैर लिखा हुआ पहन सकती है, ये हम तफसील बता चुके हैं कि अय्याम ख़ास हैं, पीरियड्स के दिन हैं या नफास के दिन चल रहे हैं, तो वो उसमें पहन सकती है, लिखा हुआ ना हो, क्योंकि बग़ैर तहारत के लिखे हुए को, आयत को, अस्माए मुबारका को छूना जायज़ नहीं है। लिखा हुआ नहीं है, अकीक है, याकूत है, फ़िरोज़ा है, कोई भी पत्थर है, उसको आप पहन सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। पहनने के लिए अकीक की मुतअद्दिद अक़साम हैं और सबसे ज़्यादा फजीलत जो है वो सुर्ख अकीक की है। अकीक की तकरीबन 40 अक़साम ज़िक्र की गई। आगे हम इंशाअल्लाह अकीक की अक़साम और कुछ रिवायात अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से डिस्कस करते हैं। ये मसाइल ज़रूरी हैं, पहले इनको डिस्कस कर लें, आगे रिवायात बताते हैं। फ़कत पहनने के लिए कोई ख़ास अमल नहीं है। पहनने के लिए बाज़ लोग कहते हैं कि इसको दूध में डाला जाए, रखा जाए, आटे में, चीनी में, नमक में, ये सब बातें हैं। पहने, जो भी पत्थर हो उसको पहने, दुआ मांगे, मसलन कि आप कोई भी विर्द कर सकते हैं, आयतुल कुर्सी, बाकी सूरतें पढ़ सकते हैं, और पहनते वक्त ये दुआ मांगें कि ऐ अल्लाह, ये जो पत्थर हैं, मुबारक पत्थर हैं, इनकी तासीर हमारे ऊपर जो है वो मुतासर हूँ, हम अच्छी तासीर हमारे ऊपर फरमा और हमें बुराइयों से बचा, जो भी यानी कि आप दुआ मांग सकते हैं। और इसकी एक मसनून दुआ भी है, वो हम इंशाअल्लाह डिस्क्रिप्शन में भी डाल देंगे कि आपने दुआ पत्थर पहनते हुए कौन सी दुआ पढ़नी है। और बाकी हर दफ़ा पहनते उतारते हुए वो दुआ पढ़ना ज़रूरी नहीं है। पहली बार जब आप पहन रहे हो तो वो दुआ पढ़ें, और वो वाजिब भी नहीं है। इसी तरह मसलन के कोई ख़ास अमल नहीं है बाकी के, या ये कर लें वो कर लें, दुआ मांगे और उस पत्थर को आप पहन लें। बाकी किस उंगली में पहनना है वो हम बता चुके हैं। असली नकली की पहचान के तरीके, वज़न में भी और चमक में भी असली और नकली को कैसे पहचाने, ये सवाल बहुत ज़्यादा किया जाता है कि पत्थरों को कैसे पहचान सकते हैं हम, असल है या नकल है। प्लास्टिक है तो आप इजीली पहचान सकते हैं, उसको आग लगाएं जल जाए, प्लास्टिक है। आगे आते हैं शीशा और पत्थर में। शीशा और पत्थर के वज़न में फ़र्क होता है। आप शीशे को उठाएं हल्का महसूस होगा, पत्थर उठाएं तो वज़नी महसूस होगा। तो इस तरह भी आप पहचान सकते हैं। शीशे की रगड़ जो है वो और चमक जो है उसमें फ़र्क होता है। शीशे को रगड़ें तो वो धब्बा पड़ जाता है जो साफ़ भी नहीं होता। पत्थर को आप रगड़ें, बहुत ज़्यादा ना रगड़ें, यानी हल्का सा उसको रगड़ें, साफ़ करेंगे साफ़ हो जाएगा। तो पत्थर की और शीशे की रगड़ में, चमक में, वज़न में फ़र्क होता है। जो थोड़ा सा भी शीशे को जानते हैं वो आसानी से पहचान लेंगे कि ये शीशा है या पत्थर है।
آگے پتھر جو ہے اس کی مختلف اقسام ہیں اور اس کے اندر جو حقیقی پتھر اور جیلی پتھر اس میں بھی فرق ہے، لیکن وہ فقط اہل علم جانتے ہیں، اس لیے ہم مومنین کو کہتے ہیں کہ اگر آپ پتھر لیں تو آپ کسی جاننے والے سے، کسی با اعتماد شخصیت سے لیں۔ اسی طرح اور بھی کچھ طریقے ذکر کیے جاتے ہیں، وہ ٹوٹکے ہیں، کوئی خاص طریقہ پتھر کو جاننے کا وہ فقط اہل علم ہی جان سکتے ہیں، باقی سب ٹوٹکے ہیں، کچھ درست ہیں کچھ درست نہیں ہیں، لیکن سب سے بہتر طریقہ ہے آپ با اعتماد شخصیت سے لیں، با اعتماد ادارے سے لیں، ایسے عام سٹال سے، عام بندے سے نہ لیں، تاکہ آپ اصلی پتھر لیں اور اس کی تاثیر سے فیض یاب ہو سکیں۔ کچھ روایات ذکر کریں گے ہم اہل بیت علیہ السلام نے عقیق کے بارے میں کیا کہا، کیونکہ آج کا لیکچر ہمارا خاص ہے عقیق کے بارے میں۔ کچھ یہ مسائل تھے جو ذکر کرنے تھے۔ عقیق سردار پتھر ہے۔ عقیق کے بارے میں درجنوں سینکڑوں روایات، حتیٰ کہ کتابیں لکھی گئی ہیں عقیق کے بارے میں۔ اتنی زیادہ فضائل ہیں عقیق کے کہ انسان جب سنے تو کہتا ہے کہ عقیق پہننا ضروری ہے، اور کبھی وہ شاید عقیق اتارے ہی نہ۔ عقیق کی تقریباً 40 اقسام ہیں، سبز عقیق، سفید عقیق، سرخ عقیق، یمنی عقیق۔ یمنی عقیق میں بھی یہ ساری قسمیں ہیں، ضروری نہیں ہے کہ یمنی ایک قسم کا ہو، یمنی میں بھی یہ سرخ، سفید اور دیگر موجود ہیں۔ اسی طرح نیلا عقیق، کالا عقیق، اس طرح بنفسجی عقیق، گلابی عقیق، یہ تمام جو ہے اس کی قسمیں ہیں۔ سلیمانی عقیق، اور اس میں مشہور جو ہے وہ پیلا عقیق جسے شرف شمس، سرخ عقیق، اور اسی طرح کبدی یعنی کلیجی عقیق، اور اسی طرح سبز عقیق، یہ مشہور قسمیں ہیں جن کو زیادہ استعمال کیا جاتا ہے، پہنا جاتا ہے۔ لیکن سرخ عقیق سب سے زیادہ مؤثر ہے اور اس کی زیادہ تاکید ہے، اور روایات اہل بیت علیہ السلام نے بھی سرخ عقیق کو زیادہ ریکمینڈ کیا، لیکن باقی بھی عقیق جو ہیں ان کی تاثیر ہے، اور عقیق کا آپ مستاق بن سکتے ہیں پہننے کا، جو بھی آپ عقیق کا پتھر پہنیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرخ عقیق پہنتے تھے اور تاکید بھی فرماتے تھے، اور ایک روایت میں ہے کہ ان کا عقیق کالا بھی تھا، کالے عقیق کو بھی پہنتے تھے۔ اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مولا امیر کائنات سے بھی فرمایا کہ آپ سرخ عقیق دائیں ہاتھ میں پہنا کریں، تاکہ یہ مقربین کی نشانی ہے۔ اور مقربین کون ہیں؟ وہ ملائکہ جو اللہ کے بہت زیادہ قریب ہیں اور اہل بیت علیہ السلام کے بہت زیادہ قریب ہیں۔ اسی طرح خدا کی طرف اٹھنے والا ہاتھ سب سے زیادہ محبوب ہے اللہ کو، جس ہاتھ میں انگوٹھی ہو اور عقیق کا نگینہ پہنا ہوا ہو، وہ خدا کو سب سے زیادہ محبوب ہاتھ ہے۔ امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ شخص جس نے عقیق پہنا ہوا ہو اس کے رزق میں وسعت ہوگی، خداوند کریم کی طرف سے بلا و مصیبت سے بچے گا، جابر سلطان سے، جابر حاکم سے بچے گا، ظالم سے بچے گا، خوف و جبر سے اس کو چھٹکارا حاصل ہوگا، اور اس طرح دیگر فضائل بھی ذکر کیے گئے۔ تو بعض یہاں لوگ سوال کر سکتے ہیں کہ اتنا فضائل ایک پتھر کے، یہ وہ پتھر ہیں جس طرح کہ عام مٹی ہمارے لیے کھانا بھی حرام ہے اور عام مٹی کا کوئی خاص فائدہ بھی نہیں ہے، لیکن جب ہم خاک شفا کی طرف آتے ہیں تو خاک شفا چھوٹی سی جو ہے چھوٹا سا اس کا دانہ اور چھوٹی سی اس کی مقدار کھانے سے ہم ہر بیماری سے بچ سکتے ہیں اور شفا یاب ہو سکتے ہیں، جس طرح روایات اہل بیت ہیں، کیونکہ وہ خاک شفا منسوب ہو گئی اہل بیت علیہ السلام سے۔ اسی طرح جو چیزیں منسوب ہو جائیں ان کی پھر اہمیت بڑھ جاتی ہے۔ اور ایک روایت یہ بھی ہے کہ یہ عقیق کا پتھر جو ہے حضرت موسیٰ جب کلام کرنے گئے، کلیم اللہ نبی ہیں اللہ کے ساتھ جبل طور پہ، تو وہاں اللہ نے نور حضرت موسیٰ سے، چہرے کے نور سے عقیق کو خلق کیا۔ اور یہ پتھر جو ہے عقیق، یاقوت، فیروزہ، یہ وہ پتھر ہیں جو جنت کے پہاڑوں میں سے ہیں، اور جنت کے وہ پہاڑ ہیں جو اہل بیت کے ارد گرد ہیں، اور یہ وہ پتھر ہیں جن کی فضیلت اہل بیت نے بارہا فرمائی ہے۔ اسی طرح سفر میں بھی امان کا باعث بنے گا آپ کے ساتھ یہ، کیونکہ یہ پتھر جو ہیں خدا کے ذکر کو بھی سنتے ہیں، خدا کا ذکر بھی کرتے ہیں، اور خدا نے ان کو اہمیت دی ہے۔ تو اس وجہ سے، کیونکہ ہم وسیلے کے قائل ہیں، ہم ڈائریکٹ اللہ تک نہیں پہنچتے، ہم عام کسی عہدیدار کی طرف جائیں تو ہم واسطہ تلاش کرتے ہیں، تو خدا کی ذات تو وحدہ لا شریک ذات ہے، اور اہل بیت جو ہیں وہ عصمت و طہارت کے مالک ہیں، تو ہم گناہگار اور عیبدار شخص ہیں، تو ہم وسیلے کے ساتھ ان تک پہنچتے ہیں، تاکہ ان تک پہنچتے پہنچتے ہمارے کم سے کم گناہ ہوں اور کم سے کم ہماری غلطیاں ہوں۔
تو یہ چیزیں جو ہیں شاعر حسینیہ ہوں، شاعر اہل بیت ہوں یا شاعر اللہ ہوں، یہ ہمیں ان تک پہنچاتی ہیں اور ہمیں صحیح طریقے سے ان تک پہنچاتی ہیں۔ اسی طرح ایک روایت یہ بھی ہے کہ جس شخص نے عقیق پہنا ہوا ہے اس کی ایک نماز 70 نمازوں کے برابر ہوگی۔ یہ بھی فضیلت عقیق میں سے ہے۔ اور عقیق کے جو پتھر ہیں اس کی بہت ساری قسمیں، کوئی بھی آپ پہن لیں، آپ عقیق پہننے کے مستاق میں آ جائیں گے اور اس کی فضیلت پا لیں گے، لیکن سب سے زیادہ شرف اور فضیلت جو ہے وہ سرخ عقیق کو ہے۔ اس کو آپ دائیں ہاتھ میں پہنیں تاکہ آپ اس سے مکمل طور پر فیض یاب ہو سکیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم فیروزہ کے بارے میں، یاقوت کے بارے میں، در نجف کے بارے میں، جو مشہور پتھر ہیں، ایک ہی ویڈیو میں کوشش کریں گے ان کے فضائل ڈسکس کریں گے۔ پھر اس سے اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ نقش ذکر کریں گے کہ انبیاء اور اہل بیت کے انگوٹھیوں کے نقش کیا تھے۔ مومنین سے ملتمس ہوں، ہمیں دعا میں یاد رکھا کریں۔ الحمدللہ رب العالمین۔